वेलकम बैक खवातीन वज़ात। अब मुल्क की सियासत की बात की जाए तो इमरान खान की रिहाई का मामला एक बार फिर तहरीक इंसाफ के लिए उलझन का बाइस बन रहा है। साबिक वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि 5 अगस्त को उनकी नाहक कैद को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे और इसी दिन मुल्क की एहतजाजी तहरीक अपने उरूज पर पहुंचेगी। मगर इस ऐलान के सिर्फ चंद दिन बाद ही वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने अचानक 90 दिन की तहरीक का ऐलान कर दिया। एक तरफ इमरान खान की दी गई वाज़े तारीख है, दूसरी जानिब पार्टी की आदत से मुतअद्दिद बयानात ने कारकुनों को कंफ्यूजन में डाल दिया। क्या ये एहतजाज एक दिन का होगा या फिर 3 माह पर मुहित होगा? सवाल सिर्फ हिकमत अमली का नहीं बल्कि पार्टी की अंदरूनी यकजहती का भी है। बिल्कुल, और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब, PTI के सीनियर रहनुमा है। थैंक यू मच सर फॉर योर टाइम। जिस तरह से हम बात कर रहे हैं अभी, ये सियासी भौंचाल है, इसमें समझ नहीं आ रही कि कौन क्या गेन कर रहा है। अली अमीन गंडापुर साहब अपने हवाले से गेम को सीधी कर रहे हैं या फिर इमरान खान के हवाले से कुछ गेम सीधी हो रही है? क्या कुछ चल रहा है सर? फिरदौस साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है? जी फिरदौस साहब, फरमाइएगा। मैं कहा एक तो ये क्लियर कर दूं, आई एम आल्सो द एडिशनल सेक्रेटरी जनरल ऑफ द पार्टी। जी, तो मैं जो बात कह रहा हूँ उसमें उतना ही वजन डालिए जो मेरे ओहदे के मुताबिक है। सिर्फ मैं सीनियर लीडर नहीं हूँ, फाउंडिंग मेंबर भी। ठीक है। सूरत हाल दोनों चीजें 5 अगस्त को हम एहतजाज करेंगे और पूरे एहतजाज करेंगे क्योंकि उस दिन 2 साल मुकम्मल होने हैं इमरान खान से। इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं और 8 फरवरी के बाद खास तौर पे जो रिजर्व सीट का फैसला आया है उसके लिहाज से हमारे मतबई नज़र से और अवाम के मतबई नज़र से, इससे कि हमारा अवाम से गहरा ताल्लुक है, पाकिस्तान में अब जमहूरियत के नाम की कोई चीज नहीं रही है। आजाद अदलिया भी नहीं रही है जी, और वो भी नहीं रही जिसको आप कहते हैं जमहूर की राय, और रूल ऑफ लॉ भी नहीं है, फंडामेंटल राइट्स भी नहीं है। एग्जैक्टली। ह्यूमन राइट्स पामाल हो रही हैं और कौम के साथ झूठ बोला जा रहा है, बेदरेक झूठ बोला जा रहा है। जो जो चीजें कही जा रही हैं उसमें सच्चाई और हकानियत नहीं है। पाकिस्तान में एक ऐसा निजाम कायम और दायम है जिसकी आईन इजाजत नहीं देता। आईन में पाकिस्तान के कोई गुंजाइश नहीं है हाइब्रिड रिजीम की। खुद इस मुल्क के फादर ऑफ द नेशन ने अपनी जिंदगी में भी, जो कि बहुत मुख्तसर थी, अपने अक़वाल के जरिए, अपनी तकारीर के जरिए कहा कि फौज का मकाम जो है वो हुकूमत करना नहीं है। अनफॉर्चुनेटली आवर 77-year हिस्ट्री डज नॉट शो दैट। और आज अगर हम तारीख की जायजा लें तो हम सबको बिनहैसुल कौम इस बात का एहसास है कि अक़वाम आलम की इस दौर में जहां हम अब खड़े हैं, हमारी पसमानगी की एक बड़ी वजह यह है कि जो लोग हुक्मरान रहे उन्होंने इस मुल्क की वो खिदमत नहीं की जो दूसरे मुल्कों के हुक्मरानों ने की। क्योंकि इस दौर के अंदर ज्यादातर वक्त डायरेक्टली और दूसरा इनडायरेक्टली फौज के सरबराहान इस मुल्क की हुकूमत पर काबिज रहे, चाहे वो PTI के दौर क्यों ना हो, इससे कि मुझे उस पर भी कोई इतराज नहीं होता। फेयर इनफ। तारीख से सबक सीखा जाता है कि इस हिस्टोरिकल चीज को करेक्ट करना है। बिल्कुल ऐसी है। अच्छा नकवी साहब, ये हिस्टोरिकल चीज तो एक मिनट दे दीजिए। PTI अब असली आजादी की तहरीक शुरू कर रही है। इमरान खान की रिहाई तो अपनी उसका कॉन्सिक्वेंस हो सकता है। बिल्कुल। कौम को असली आजादी दिलानी है और ये अगस्त का महीना बेहतरीन महीना है ये तहरीक का आगाज करने का। ठीक हो गया। और ये तहरीक तक चलती रहेगी जब तक ये अपना मकसद ना हासिल कर ले। तहरीकें तारीखों से नहीं चलती, मकासद से चलती है।
بالکل ایسی. اچھا نقوی صاحب, حقیقی سے اب اصلی تحریک ہو چکی, لیکن مجھے صرف یہ بتائیے گا, جس طرح غزل نے بھی آپ سے سوال کیا تھا, علی امین گنڈا پور صاحب نے 90 روزہ تحریک کا اعلان کیا, وہ کس بنیاد پہ تھا؟ کیا خان صاحب کی اس میں منظوری شامل تھی؟ دیکھیں, آپ میں ایک زور بیان کی بات ہے, اور ایک جو دو چار جملے, وہ الفاظ, جملہ تو نہیں کہنا چاہیے, الفاظ بیچ میں چھوڑ گئے. انہوں نے کہا اگر حکومت سیریسلی بات چیت کرے گی تو ہم 90 دن کے اندر اندر فیصلہ دینے کو تیار ہوگی, نتیجے پہ پہنچنے کی تیار ہوگی, تو ہم تحریک کو ملتوی کر سکتے ہیں یا تحریک کو سلو برنر پہ رکھ سکتے ہیں. 90 days an ultimatum for the government to start talks. جو بات چیت چل رہی ہے, نہیں چل رہی, یا چلنی چاہیے, ہم سمجھتے ہیں اس کا حل میز پر ہے. احتجاج جو ہے وہ ان کے گھٹنے ٹیک سکتا ہے, کیا ان کو اتنا مجبور کر دے گا کہ اسے چھوڑنی پڑے گی؟ بات چیت اس ملک کے لیے بہتر ہے. اگر پاکستان کی ترقی کے خواہاں ہیں لوگ, تو انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ جب تک پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں آئے گی ملک کے اندر, انویسٹمنٹ نہیں آئے گا, جب تک انویسٹمنٹ نہیں آئے گا اکنامک پروگریس نہیں ہوگی. مطلب سر آپ یہ کلیئر کر رہے ہیں کہ اگر مذاکرات کی پیشکش ہو جاتی ہے تو آپ اپنی تحریک کو ملتوی کر دیں گے؟ جی, ہمیں کچھ, اگر وہ سیریسلی ٹیبل پہ بیٹھیں گے تو ہم کو ایسے نہیں ہے کہ ضد پکڑی ہوئی ہے ہم نے. ایٹ دا رائٹ لیول, نو کنڈیشنز, لیٹس اسٹارٹ ٹاکنگ. لیکن نقوی صاحب, کیا آپ سمجھتے نہیں کہ پی ٹی آئی اس میں بھی تھوڑا سا ایلیبوریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ مذاکرات کس سے کرنے, کس سے نہیں کرنے؟ کبھی وہ کہتی ہے اسٹیبلشمنٹ سے کرنے, کبھی وہ ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تاریخ گواہ ہے کہ ہم نے ہر دروازے سے مذاکرات کرنے کی کوشش کی, لیکن جب یہ ثابت ہو گیا کہ اس دروازے پہ فیصلہ کرنے کی قوت نہیں ہے, تو پھر آپ کو بات اسی سے کرنی چاہیے جو لیکن سر خان صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ اب مذاکرات نہیں ہوں گے, تو پھر دیکھیں, میں یہ فائنل سمجھتا سٹیٹمنٹ تو ہوں, انہی کی طرف سے ہے نا. نہیں دیکھیں کہ آپ آؤٹ آف کنٹیکس بات کرتے ہیں, اس کے ساتھ خان صاحب کے بہت سارے اور اسٹیٹمنٹس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں مذاکرات ہوں گے تو طاقتور سے ہوں گے, ورنہ نہیں ہوں گے. آپ نے کہہ دیا, وہ حصہ چھوڑ دیا, آپ نے کہا مذاکرات نہیں ہوں گے, اب اس میں میرا قصور نہیں ہے. یہ آپ کی جرنلزم کی responsibilities میں to ask me a question this way so that you may get an answer which may become news. لیکن وہ میں خبریں نہیں بتانے کے لیے بیٹھا ہوا, میں آپ کو حقائق بتانے کے لیے بیٹھا ہوں. نقوی صاحب, فیئر انف, گاٹ یور پوائنٹ. مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اس سے پہلے جتنے بھی احتجاج ہوئے, اسپیشلی اگر لاسٹ احتجاج کی بات کی جائے جس میں بشرا بی بی بھی تھی, اس کے علاوہ علی امین گنڈا پور بھی تھے, اس میں حکومت کی جانب سے کافی زیادہ چڑھائی بھی دیکھنے کو ملی. الٹیمیٹلی ہمیں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ کی جو لیڈرشپ ہے وہ غائب ہو جاتی ہے اور مار کھاتا ہے عام آدمی. سو اس دفعہ لیڈرشپ فرنٹ پہ ہوگی؟ دیکھیں, یہ بھی پی ٹی آئی کی ممبرشپ کتنی ہے آپ کے خیال سے, یا سپورٹ بیس کتنی ہے؟ آئی تھنک اس وقت ہر گاؤں میں, ہر گلی میں آپ کو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ملیں گے. لیٹس پٹ اے نمبر, 1,50,00,000, چلیے جو نمبر لینا چاہے. پی ٹی آئی کے نون لیڈرز جس کو پورا ملک پہچانتا ہے, بالکل, کتنے ہوں گے؟ 50, 100, تقریباً آپ 100 کر لیں. 100 اور 50 لاکھ کتنا ہوا؟ 0.005%. That's the probability of a bullet finding a leader if he was present. یہ تو بے وقوفی ہے کہ میں جاؤں, اپنے آپ کو لیڈر بھی سمجھتا ہوں, اور بندوق کے سامنے آ کے کھڑے کروں گے, پہلے مجھے گولی مارو, اس کے بعد دوسرے کو مارو. جب گولی چلتی ہے تو اتنا حاضر دماغی نہیں رہتی. ہاں, مجھے یاد ہے کہ پی این اے کا موومنٹ شروع ہوا تھا, ایک میجر صاحب نے لکیر کھینچ دی بنس روڈ کے اوپر کہ اگر اس لکیر کو آگے نکلا تو میں گولی چلا دوں گا. شاہ فرید الحق صاحب لیڈ کر رہے تھے پی این اے کو بنس روڈ کے اوپر, ہم بھی این ای ڈی میں پڑھتے تھے, پیچھے پیچھے تھے. لائن کے اوپر آ کے شاہ فرید الحق صاحب کھڑے ہوئے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کے چھلانگ مار دی لائن کے دوسری طرف, گولی نہیں چلی. لیکن یہاں تو لائٹیں بند کی گئی, اندھیرا کیا گیا,
بے تحاشا آنسو گیس کیے گئے. میرا جیسا بیمار آدمی وہیں گر کے پڑ گیا جس کو ڈرائیور کو اٹھا کے مجھے گاڑی میں گھسیٹنا پڑا. سانس تقریباً بیڈلی افیکٹڈ ہو گیا ایٹ دا ایج آف. ٹھیک ہو گیا فردوس صاحب، آپ سے گفتگو کر کے کافی ہمیں انفارمیشن بھی ملی. تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا. فردوس نقوی صاحب ایڈیشنل سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک نیوز بریک کا. نیوز بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.